مرکزی وزیر ہیلتھ اینڈ فیملی منسٹر غلام نبی آزاد نے مرحوم ڈاکٹر وزارت رسول خان کے گھر پہنچ کر افراد خاندان کو پرسا دیا. ان کے ہمراہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر بوسا ستیہ نارائنا، کانگریس ایم ایل سی محمد علی شبیر اور بھی دیگر لوگ موجود تھے. میں شادان ایجوکیشن سوسائٹی کی طرف سے اور ڈاکٹر صاحب کے ارکان خاندان ڈاکٹر محمد شہرب رسول خان اور چھوٹے بھائی شاہ عالم رسول خان جو اس وقت یہاں پہ ہیں، اور دونوں جو ہے ایک ثاقب رسول خان جو وجے واڑہ میں ہیں تھوڑا سا عازب رسول خان جو نلور میں ہیں اس وقت. تو اور شادان میڈم کی طرف سے ہم آپ سے ایک اپالوجی یہ سبمٹ کرنا چاہیں گے کہ آزاد صاحب یہاں پہ پریس کو ایڈریس نہیں کر سکے، لیکن ہماری بھی خواہش تھی کہ وہ کرے. اور ان کا جو مین آنے کا مقصد تھا وہ صرف ایک تھا کہ جو ہے پرسنلی آ کر کے وہ تعزیت دینا چاہ رہے تھے ڈاکٹر صاحب کے وصال کے بعد. اور کئی بار تو یہ جو ہے کئی محفلوں میں اور کئی جگہوں پہ ڈاکٹر صاحب سے ملاقات رہی، اور خود وہ پرسنلی چاہتے تھے اور بہت پسند کرتے تھے، اس بات کو پسند کرتے تھے کہ ڈاکٹر صاحب کی جو جستجو اور جس طرح سے جو ہے کوئی بھی ایشو کے اوپر میں فائٹ کر کے مائنورٹی کاز کے لیے جو ہے حاصل کرنا، جس طرح سے ڈاکٹر صاحب کا جو لگاتار ایک ڈٹرمنٹ ہمیشہ لڑائی رہتی تھی اس کے لیے جو ہے یہ بہت پسند کرتے تھے. اور خصوصاً جب بھی مائنورٹی ایشوز پارلیمنٹ میں ہو یا اسٹیٹ لیول پہ جب لانا رہتا تو ڈاکٹر صاحب سے بغیر کنسلٹ کرے آزاد صاحب جو ہے وہ ایشوز کو جو ہے ہائی لائٹ نہیں کرتے. تو بہرحال آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ اتنا ٹائم بٹے اور آپ اپنا وقت نکال کر کے، اور اس چیز کو آپ لوگ بھی جو ہے تکلیف اٹھائے ہیں کہ جو ہے تین چار گھنٹے ویٹ کرے. تو آپ سے یہی ہے ادب ان گزارش ہے کہ ایکسیپٹ اوور اپالوجیز اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم وی ریکویسٹ یو آل دیٹ پلیز کوآپریٹ کوآرڈینیٹ ان دا کاز آف اپلفٹنگ دی مائنورٹیز اینڈ امپاورنگ پرٹیکولرلی دا وومین بائی گیونگ دیم ایجوکیشن ان آل واکس آف فیلڈز آف لائف پرٹیکولرلی ان دا ہائر ایجوکیشن سیکٹر. کہ ڈاکٹر صاحب نے سوسائٹیز قائم کی ہے انڈر ہز سپرویژن، انڈر ہز پروموشن اور انڈر ہز آبزرویشن، اور یہ تینوں سوسائٹیز کا اپنی زندگی میں ہی ہیز میڈ ٹرانسفارمیشن، سیم لیس ٹرانسفارمیشن فرام ہز لائف ٹل اندر ٹو جنریشنس. تو کہیں پہ بھی ایسی کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ اس میں اپنی ذاتی قوت، ذاتی پیسہ اور ذاتی تکلیفات کو جو ہے انہوں نے انویسٹ کیا اور اس کو سیم لیس ٹرانسفارمیشن کے لیے اس کو جو ہے قائم کر دیا. دیکھیے ڈاکٹر صاحب کے ادھورے ڈاکٹر صاحب کا یہ تھا کہ اور اگر 10 سال رہیں گے تو اور ایک 10 پروجیکٹ رہیں گے، لیکن جب میں شاید ہی ایسے نیک لوگوں کی روح نکلتی پرواز ہوتی کہ بالکل جیسے کہ کوئی چیز کھونے والے نہیں، ویری مطلب پیسفلی ہیز لیفٹ کر، اور جبھی بھی رہا اور جو کام رکھے ہوئے ہیں وہ ہمارے لیے ہوم ورک ہے، ہم سب کے لیے ہوم ورک ہے، پوری فیملی کے لیے ہوم ورک ہے، سوسائٹی کے لیے ہوم ورک ہے اور قوم کے لیے بھی ہوم ورک ہے. ڈیم یونیورسٹی کا کیا تھا کہ آلموسٹ ہمارا پرمیشن آ گیا تھا، لیکن لاسٹ منٹ پہ جب رولس ریگولیشنس چینج کر دیے اور مائنورٹی اور نان مائنورٹی ڈیم یونیورسٹی میں ڈفرینس ختم کر دیے تو بولے کہ بھائی کوئی فائدہ نہیں، میرا پرپز پورا نہیں. تھینک یو سو مچ.